بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما الله تبارك وتعالى کا بے انتہا فضل و احسان ہے کہ اس نے آج اس مجلس میں اس ملاقات میں کچھ ایسی باتیں جن کا تعلق آپ کی اور ہماری روزمرہ کی زندگی سے ہے سننے سنانے کا موقع عطا کیا ہے اس مناسبت سے میں جس موضوع پر آپ کے سامنے اظہار خیال کرنا چاہتا ہوں وہ ہے ذکر الہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد اس کی فضیلتیں اس کے طریقے اور اس کے ثمرات جو ہماری اور آپ کی زندگی میں ہو سکتے ہیں یہ در حقیقت بہت ہی طویل موضوع اس موضوع پر یا اس موضوع کے ایک ایک پہلو پر آدمی اگر گفتگو کرنا چاہے تو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اتنا بڑا ذخیرہ موجود ہے کہ کئی مجلسوں میں جا کر یہ موضوع مکمل ہو لیکن میں آپ کے سامنے اس موضوع کی جملہ تفصیلات یا اس موضوع کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کرنے کے بجائے صرف کچھ اہم پہلوؤں کی طرف آپ کی توجہ پھیرنا چاہتا ہوں میں نے حمد و صلات کے بعد ایک آیت کریمہ پڑھ کر سنائی جس کا ترجمہ یہ ہے فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی یا ایہا الذین آمنوا اذکروا اللہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تم اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرو اللہ تعالی کو یاد کرو ذکراً کثیراً بہت ہی زیادہ وسبحوہ بکرتاً واصیلا اور صبح شام اس کی پاکی بیان کیا کرو ہو الذی یصلی علیکم وملائکتہ یہ وہی ذات ہے جو خود اور جس کے فرشتے تم پر رحمت کی دعائیں کرتے ہیں جو رحمت اتارتا ہے اور جس کے فرشتے تمہارے حق میں رحمت کی دعائیں کرتے ہیں لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ تاکہ تمہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف لائے وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا اور اللہ تبارک و تعالی مومنوں پر رحم کرنے والا یہ آیت کریمہ ہے اس ایک آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ذکر کی بڑی فضیلتیں بیان فرمائی بظاہر یہ دو آیتیں دو آیتوں کے ٹکڑے میں نے آپ کے سامنے پڑھے ہیں مسلسل لیکن ان کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے
بڑی فضیلتیں اور بڑی اہم باتیں بتائی ہیں جن کا تعلق ذکر الہی سے ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا بات کہی؟ کہا یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لا چکے ہو، جو ایمان لا چکے ہو. یہاں ایک بات آپ دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں سے خطاب کیا ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو ذکر کر سکتے ہیں وہی ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو تسلیم کرتے ہوں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ پہ ایمان نہ رکھیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کہاں سے کریں گے. گویا یوں سمجھیے کہ ذکر کا کام یہ مومنوں کا کام ہے، ذکر الہی یہ مومنوں کی پہچان ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کا حکم دینا چاہا تو پہلے ان کی پہچان ذکر کر دیا، ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، یہ تمہاری پہچان ہے، تم ایمان والے ہو تو یہ تمہاری پہچان ہے جس کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے. اذکر اللہ، اس لیے کہ تم ہی کر سکتے ہو. غیر جو رب کو نہ مانتا ہو، جو رب کا منکر ہو، جو رب کی بڑائی کو تسلیم نہ کرتا ہو، وہ تو نہیں کر سکتا. یہ مومنوں کے کرنے کا کام ہے. یا ایھا الذین آمنو، مومنوں سے خطاب کیا اور کہا اذکر اللہ، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو. یہاں دیکھیں، سب کو معلوم ہے یہ قرآن کی آیت ہے، اور قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی گفتگو اور بات ہے. اللہ تعالیٰ کہہ سکتے اذکرونی، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری آیتوں میں کہا، لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہ اذکر اللہ، لفظ جلالہ کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا. کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا؟ اس کے اندر بڑی معنویت، بڑی معنویت ہے اس کے اندر کہ اذکر اللہ، اس لیے کہ لفظ جلالہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے معزز نام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے عظیم نام ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی کے لیے لیا جانے والا سب سے بڑا نام ہے اللہ. اور دوسری طرف لفظ جلالہ اللہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت کا ترجمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو بندوں کی ہر طرح کی عبادت کا مستحق ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں جو کسی بھی قسم کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حق میں کسی بھی قسم کی حصے داری رکھتا ہو، کوئی اور نہیں ہے. اس احساس کو یاد کرایا، اس احساس کو تازہ کروایا جا رہا ہے اذکر اللہ، کہ تم اس اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو، اس کو یاد کرو، کہ یاد کیا جانا جس کا حق ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے مانگ رہے تو تم اللہ تبارک و تعالیٰ پہ احسان نہیں کر رہے ہو، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے، وہ اللہ ہے، وہ عبادت کا مستحق ہے. تو تم ذکر کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک حق ادا کرو گے، یہ تم کو اللہ تبارک و تعالیٰ پہ احسان نہیں کرنے جا رہے ہو. اس لیے کہ ذکر کا جو معنی ہے اس کی بڑی گہری مناسبت ہے لفظ جلالہ کے یہاں تذکرے سے. آپ دیکھیں ذکر کے معنی ہوتے ہیں یاد کرنا، کسی کو یاد کرنا، اور آپ یہ بات جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو پیدا کس لیے کیا ہے، کیوں پیدا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن اور انس کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ وہ میری عبادت کریں، میری عبادت کریں. اور عبادت نام ہے کس چیز کا؟ عبادت نام ہے خالق اور مخلوق کے درمیان اس حقیقی تعلق کا جس تعلق کے بغیر خالق کے تقاضے پورے نہ ہو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق ادا نہ ہو، اسی کا نام عبادت ہے. عبادت نام ہی اس چیز کا کہ بندہ اپنے آقا اور اپنے مالک کا حق ادا کرے، حق ادا کرے، اسی کا نام عبادت ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کہا؟ اذکر اللہ، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو ذکر کرو، اللہ تعالیٰ کو یاد کرو. اس لیے کہ ہماری اور آپ کی تخلیق کا جو مقصد ہے عبادت، اس مقصد کی تکمیل اسی وقت ہو سکتی ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد ہمارے دل و دماغ میں رہے. گویا یوں سمجھیے کہ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اذکر اللہ کہہ کر کسی خاص ایک عبادت کا تذکرہ نہیں کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. یقیناً ذکر ایک عبادت ہے، لیکن اس ذکر کے پیچھے حقیقت میں یوں سمجھیے کہ وہ جو بنیادی مقصد ہے ہماری اور آپ کی تخلیق کا، اس مقصد کی تکمیل کی راہ ہموار ہو رہی ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اذکر اللہ، اذکر اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو، جو عبادت کی مستحق ذات ہے، جس کی عبادت کے لیے تمہیں پیدا کیا گیا ہے، اور اگر یہ نہ کرو تو تمہاری زندگی کا مقصد گویا فوت ہو جائے گا. اس اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرو اور اس کا ذکر کیا کرو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہی. کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے ذکرا کثیرا، بہت زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو.
بہت زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا کرو. ایک تو ذکر ہے اور یہاں اللہ تعالیٰ نے کہا بہت زیادہ ذکر کرو. وہ بات یہ سمجھ میں آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ, جب میں نے ابھی یہ بات کہی کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اگر ذکر کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ادا کر رہے ہیں, اس پہ کوئی احسان نہیں کر رہے ہیں. تو اسی معنی کو رکھ کر آپ اس کی معنویت کو سمجھیے کہ ذکرن کثیرا, کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو. یعنی مطلب یہ ہوا کہ جتنا زیادہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنا تم خوش کرو گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اتنا زیادہ انعام و اکرام کے مستحق بنو گے. ذکرن کثیرا, بہت زیادہ ذکر کرو. اور یہ بات جو میں نے کہی کہ جتنا زیادہ ذکر ہوگا اتنا زیادہ آپ کا اپنا فائدہ ہے, اس کی طرف اللہ تعالیٰ نے فوری بعد والی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہو الذی یصلی علیکم, یہ ذات وہی ہے جو تم پر اپنی رحمتیں اتارتی ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو رحیم ہے, رحمان ہے, لیکن ذکر کے تذکرے کے بعد رحمت کے نزول کا جو تذکرہ, اس کی مناسبت آپ سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جتنا زیادہ بندہ ذکر کرتا جائے گا رب کی رحمت کا اتنا ہی زیادہ مستحق ہوتا جائے گا. ہو الذی یصلی علیکم, یہ وہی ذات ہے, اسی ذات کے ذکر کا حکم دیا جا رہا ہے جو تم پر اپنی رحمتیں اتارتا رہتا ہے. ویسے تو انسان کی زندگی کل کی کل اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا مظہر ہے. انسان کی زندگی کا وہ کون سا باب ہے, انسان کی زندگی کا وہ کون سا مسئلہ ہے, انسان کے حرکات و سکنات میں سے وہ کون سی چیز ہے جو رحمت الہی کی مرہون منت نہ ہو. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یوں سمجھو کہ تمہاری زندگی تو ہے ہی اللہ کی رحمت کا نتیجہ, لیکن جتنا ذکر کرو گے یہ رحمت اور بڑھتی جائے گی. ہو الذی یصلی علیکم, یہ وہی ذات ہے جو تم پر اپنی رحمتیں اتارتی ہے. وملائکتو, اور اتنا ہی نہیں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا ایک اور مظہر بھی ہے. یہ دیکھو کہ اللہ تعالیٰ خود رحمت اتارتے بھی ہیں لیکن اپنی رحمت کو جوش میں لانے کے لیے, اپنی رحمت کا اظہار کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی انتظام فرمایا کہ اس کے فرشتے جن کا کام ہی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے جو حکم دیتا ہے کرتے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس سے روکتا ہے, جو جس کا حکم نہ دے وہ نہ کرتے ہیں. لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون, کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے, وہ وہی کرتے ہیں جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو حکم دیتا ہے. ایسے فرشتے کا وملائکتہ, وہ فرشتے بھی تمہارے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں. گویا یوں سمجھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مزید انتظام یہ بھی کرتے ہیں, ایک تو خود اپنی طرف سے رحمت کی بارشیں ہیں, دوسری طرف فرشتوں کو بھی اس کا حکم ہے, اس لیے کہ فرشتے رب کے حکم کے بغیر کچھ تو نہیں کرتے. تو گویا فرشتوں کو یہ حکم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہ ایسے مومن بندوں کے حق میں تم دعا کیا کرو, اور فرشتے دعا کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ مزید اپنی رحمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نازل کریں گے. لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, یہاں ایک بات دیکھیں کہ رحمت الہی کے مظاہر بہت سارے ہو سکتے ہیں, لیکن سب سے عظیم جو مظہر ہوگا, سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا ظہور جس شکل میں ہوگا, وہ کیا ہوگا, تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لائیں گے. رب کو یاد رکھو, زندگی کے ہر قسم کے اندھیرے ختم ہوں گے اور زندگی منور ہوگی, روشن ہوگی, ہر طرح کی خیر و برکت سے مال و مال ہوگی تمہاری زندگی. لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, تاکہ تمہیں تاریکیوں سے نکال کر روشنی کی طرف لائے, تاریکیوں سے نکال کر تمہیں روشنی کی طرف لائے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقصد ہے. اور یوں سمجھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر آپ ذکر کریں گے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت آپ پہ اتاریں گے, اور رحمت کا ایک خاص مظاہرہ یہ ہوگا کہ آپ کی زندگی سے اللہ تبارک و تعالیٰ تاریکیاں دور کر کے روشنی ہی روشنی آپ اور ہماری زندگی کے اندر بھر دیں گے. کس قسم کی تاریکی؟ ہر قسم کی تاریکی, شرک کی تاریکی, بدعات کی تاریکی, معصیت اور نافرمانی کی تاریکی, ہر طرح کی برائیوں اور ہر طرح کی گندگیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہماری زندگی کو, ہمارے ظاہر کو, ہمارے باطن کو اندھیروں میں ڈبا دیتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ہر قسم کے اندھیروں سے نکال کر ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ روشنی کی طرف لائیں گے. یہ آج اور ہماری اور آپ کی زندگی کا مطلوب, یہ ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصود ہے. حقیقت یہ ہے کہ ہماری زندگی اندھیرے میں ہے. اردو میں بھی محاورے کہے جاتے ہیں کہ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا, پریشانی آتی ہے تو آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جاتا ہے. تو یہ مثال ہے, حقیقت یہ کہ انسانی زندگی کا مقصود ہی یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے کی, یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بدعات کے مظاہرہ کرنے, یہ اس جیسی جتنی تاریکیں ہیں ان سب سے نجات پا کر انسان اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو روشنی بھیجی ہے اس روشنی سے خود کو اور اپنی زندگی کو منور کر لی, یہی انسان کی زندگی کا مقصود ہے. اور اللہ نے کہا کہ یہ مقصود حاصل ہوگا ذکر الہی کے ذریعے.
اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے آیت کا اختتام کیا وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. خلاصہ یوں سمجھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں پر رحم کرنے والا, آغاز کیا ایمان سے, اختتام کیا رحمت پر, درمیان میں حکم دیا ذکر کا. گویا یوں سمجھیے کہ جو مومن ہوں گے, مومن ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے مومنوں پر رحم کرنے والے. ایک آیت کریمہ کی روشنی میں نے آپ کے سامنے ذکر الہی کے متعدد فوائد آپ کے سامنے میں نے بیان کیے. حقیقت یہ ہے کہ قرآن مجید اور احادیث کا ہم گہری نظر سے مطالعہ کریں, ایک ایک لفظ پہ رک کے اگر غور کریں, تو ذکر الہی کے تعلق سے جتنی تعلیمات اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی اور اس کے جو فوائد اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیے ہیں, اگر ہم ان کو سمجھ لیں تو شاید ہی ہماری اور آپ کی زندگی ایسی گزرے گی جیسی آج کل گزرتی ہے. قرآن مجید کی دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بات کی طرف توجہ دلاتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فذکرونی اذکرکم, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تم مجھے یاد کرو, تم میرا ذکر کرو, اذکرکم میں تمہارا ذکر کروں گا, میں تمہیں یاد رکھوں گا, تم مجھے یاد رکھو گے, میں تمہیں یاد رکھوں گا. آپ جانتے ہیں دنیا میں ہمیشہ لوگ جو ہے مثال دیا کرتے ہیں, لوگ مثال دیا کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ جو مطلب شاعر کا ایک مصرع آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, کہتا ہے کہ ذکر میرا مجھ سے بہتر ہے کہ ان کی محفل میں. یہ محبت کی دنیا کی باتیں ہیں جہاں یہ آدمی کہتا ہے کہ مجھے مجلس سے نکالا گیا تو خیر کوئی بات نہیں, میرے لیے کم از کم یہ شرف کافی ہے کہ میں نہیں تو میرا ذکر کم از کم ان کی مجلس میں ہوتا ہے. یہ تو دنیا کی گری پڑی محبت کی بات ہے, لیکن آپ سوچیں رب ذوالجلال آسمان و زمین کا مالک, کائنات کے ذرے ذرے کا مالک ہم اور آپ سے یہ کہہ رہا ہے فذکرونی مجھے تم یاد کرو, نتیجہ کیا دوں گا, اذکرکم میں تمہیں یاد رکھوں گا. کیسے یاد رکھوں گا؟ مفسرین کرام نے اس آیت کی تشریح کرتے ہوئے جو بات بیان کی ہے, آپ تفسیروں میں دیکھیں جائزہ لیں یا ترجمے جو آپ کے پاس اپنے گھروں میں موجود ہوں, اور موجود نہیں ہے تو ایسے رکھنے کی کوشش کریں, ان کو پڑھ کر دیں کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بات بیان کی مفسرین نے وضاحت کرتے ہوئے کہا تم مجھے یاد رکھو گے کسی بھی عبادت کے ذریعے, میں تم پر اپنے انعام و اکرام کی بارشیں نازل کر کے تمہیں یاد رکھوں گا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی, یعنی جس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان کی ہے کہ بندہ جب مجھے اپنے نفس میں یاد کرتا ہے تو میں اسے اپنے نفس میں یاد کرتا ہوں, بندہ اگر کسی مجلس میں ذکر کرتا یاد کرتا ہے مجھے تو میں اس سے بہتر مجلس یعنی فرشتوں کی مجلس میں اسے اس کا تذکرہ کیا کرتا ہوں. یہ کتنی شرف کی بات ہے, کتنی فضیلت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے, کتنا بڑا انعام ہے ہم اور آپ پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہیں کہ تم مجھے یاد کرو. انسان کتنا یاد کر سکے گا, کیا بساط انسان کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تذکرہ کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد رکھے, لیکن کہا تم مجھے یاد کرو, جیسے بھی تم سے بن پڑے تم یاد کرو لیکن میں تمہیں یاد رکھوں گا. ہمارا یاد کرنا کوئی یاد کرنا نہیں ہوا, لیکن رب ذوالجلال کے پاس ہمارا تذکرہ ہو جائے, اس سے بڑھ کر نیک بختی, اس سے بڑھ کر خوش قسمتی کی بات کیا ہو سکتی ہے. فذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو, میں تمہیں یاد کرتا ہوں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وعدہ ہے, اور ہمارا ایمان ہے کہ دنیا میں کسی کا وعدہ سب سے زیادہ سچا ہو سکتا ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے. اس کے لیے مر مٹنے کے لیے تیار ہو جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاس میرا ذکر ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ میں, اللہ تبارک و تعالیٰ میرا تذکرہ کریں, اس مجلس میں اللہ تبارک و تعالیٰ تذکرہ کریں جس مجلس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود کہا ذکرتہ فی ملئ خیر منہ, کہ ایک مجلس میں بندہ ذکر کرتا ہے اس سے بہتر مجلس میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا تذکرہ کرتے ہیں. تو یہ ایک دوسری بڑی بات ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کے متعلق کہی. تیسری ایک اور بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمائی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ احزاب کے اندر مومنوں کی کچھ صفات ذکر کی, مومنوں کی کچھ صفات اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کی, اور ذکر کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا کہ جن مومنوں کے اندر یہ صفات پائی جاتی ہوں ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعد اللہ لہم مغفرہ و اجرا عظیما, دو چیزیں اللہ تعالیٰ نے تیار کر رکھی ہیں. سب سے پہلی چیز تو مغفرت ہے, اور دوسری چیز ہے بہت بڑا اجر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیار کر رکھا ہے. کچھ صفات ہیں یہ اگر کسی مومن کے اندر پائی جائیں تو ان صفات کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ دو وعدے ہیں, ایک مغفرت کا وعدہ, دوسرا اجر عظیم کا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے. یہ کون سی صفات ہیں؟ ان صفات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک صفت یہ بھی ذکر کی, کہا والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات, وہ مومن مرد جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کثرت سے ذکر کیا کرتے ہیں, اور وہ مومن عورتیں جو کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا کرتی ہیں.
تو مومن مرد ہو یا مومن عورتیں جو کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا کرتی ہیں ان کے اندر اس صفت کے ساتھ اگر دوسری صفات مل کر آتی ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دو عظیم وعدے دو بہت بڑے وعدے ہیں ایک مغفرت کا وعدہ مغفرت کیا ہے ہماری ساری گندگی دور ہو جائے گی ہمارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے ہمارا سارا بوجھ ہلکا ہو جائے گا ہماری ساری پریشانی ختم ہو جائے گی ہماری ساری مصیبتیں ٹل جائیں گی ہمارے اوپر جنت حرام جہنم ہم پر حرام کر دی جائے گی یہ ساری چیزیں ہوں گی اس لیے کہ مغفرت نام ہی ہے اس چیز کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سارے گناہوں کو دھو دے سارے گناہوں کو معاف کر دے سارے گناہوں کو نظر انداز کر دے کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا عظیم وعدہ اللہ نے کیا کچھ صفات پر جن میں سے ایک عظیم صفت یہ کہ بندے جو ہے کثرت سے ذکر کرنے والے بن جائیں کثرت سے اللہ کو یاد کرنے والے بن جائیں بندیاں اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرنے والی بن جائیں تو یہ مغفرت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملے گی کہ سارے مسائل آپ کے ختم ہو گئے ساری مغفرت کا وعدہ کا مطلب ہو ہر قسم کی پریشانی سے آپ کو چھٹکارا مل گیا اور صرف اتنا ہی نہیں کبھی معاملہ ہوتا ہے برابری پر چھوٹ جاتا ہے کہ کچھ گناہ تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاف کر دیے معاملہ ختم ہو گیا نہیں وہ اجرن عظیما گناہ معاف ہوں گے ہی ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انعام و اکرام بھی ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر عظیم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ملے گا یہ کتنا بڑا وعدہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کتنا عظیم انعام ہے حقیقت یہ ہے کہ ان الفاظ کو ہم سنتے ہیں ہم پڑھتے ہیں اور بار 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 دہراتے بھی ہیں لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کبھی ہم اس پہ رک کے غور نہیں کرتے کہ لفظ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اللہ تعالیٰ نے جو مطلب کتنا بڑا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے ہم کبھی اس پہ غور نہیں توجہ نہیں دیتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنے چھوٹے چھوٹے کاموں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنے بڑے بڑے انعام کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے یہ بات میں نے صرف قرآن مجید کی دو تین آیتوں کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہے ورنہ جیسے میں نے آپ کے سامنے بات کہی کہ صرف قرآن مجید کے اندر ہی اگر آپ ذکر کی بات اگر دیکھنا چاہیں تو بے شمار اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے فوائد ذکر کیے ہیں آج کی اس ملاقات میں یا آج کی اس مجلس میں ہم انہی باتوں پر بس کرتے ہیں انشاءاللہ اگلی مجلس میں اور اگلی ملاقات میں اسی موضوع سے متعلق کچھ اور باتیں سنیں گے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ سب کو کہی اور سنی جانے والی باتوں کو سب سے پہلے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب لوگوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب